This call is being recorded. हेलो। अस्सलाम वालेकुम हजरत शेर हिंदुस्तान। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने लिख रखा काजी शेर उज्जैन हिदायतुल्लाह साहब गाजी मिल्लत। अरे नहीं हजरत, मैं ऐसा नहीं हूँ। नहीं आप काबिल नहीं। अरे आप इस लायक हो साहब, अल्लाह ने आपको मर्तबा दिया। अरे जनाब मैं तो हुजूर की उम्मत का पैरों का खाक हूँ, हुजूर की उम्मत के पैरों का खाक हूँ साहब। अल्लाह ने आपको मर्तबा दिया है। हिंदुस्तान में मैंने बहुत काजी देखे हैं, अरे वो लेकिन ठीक है, अल्लाह की अता बहादुर है। काजी मुश्किल से, मेरे ख्याल से अभी तक इतना बहादुर काजी मुश्किल है। सब अल्लाह की अता है, आप लोगों की दुआएं हजरत। मैं तो बहुत खाकसार हूँ। अरे नहीं, ये बहुत कम। एक मौलाना तैयब साहब थे जो जावरे में थे। हाँ वो थे हाँ, बहादुर में बहादुरी, वो थे काबिल आलिम। बहुत थे वो। हाँ वो बामल थे, वो संजीदा मिजाज शख्स थे जी। बाकी तो ये आजकल लोंडे लफाड़ों का जमाना आ गया, आप जानते ही हैं। अरे कुछ नहीं है, तो रोटी राम है, बस ठीक है जो चल रही है जो ठीक अरे है। बस ये तो रोटियां सेकने के लिए आ गए। एक वो खजूरी मस्जिद में है, कहाँ का है वो? सेवड़ू का मजरे का। हाँ वो कहाँ का है? पता नहीं कहाँ का है, मुझे पता नहीं मालूम उसका। हाँ तो आपको 20 साल तो हो गए होंगे उज्जैन में? हाँ मुझे हो गए 15 साल। अरे वो सब ऐसे ही है साहब, मुँह देखी चल रही है। मैं जैसे जिसके समझ में आए करो, हमारी नहीं बनती ऐसे लोगों से। आपका कोई पैगाम अता फरमाते साहब? अब अभी तो जो दौर चल रहा है ना, उस दौर के हिसाब से हमारी कौम को, जैसे अभी वो ईद मिलादुन नबी के मौके पर जो मामला बना कानपुर में अल्हम्दुलिल्लाह, तो उससे क्या और भी आए मुसलमान मैदान में, उनके जज्बात उभरे और उन्होंने अपने नबी से अपनी मोहब्बत का इजहार किया सब तरफ। तो कई जगह जो है फसाद भी हुआ और मुसलमानों पे केस भी बने हैं, और बहुत सारी जगह जो है मुसलमान इत्तेहाद के साथ में मैदान में आए हैं, तो प्रशासन भी खामोश हुआ है। तो अभी तो यही चल रहा है ट्रेंड सब तरफ। नहीं ये जरूरी, अब तो जरा वो इख्तिलाफ तो अपनी जगह रह गई, लेकिन जाहिरी तौर से एक हो जाए बस। जाहिरी तौर से भाई हुजूर का कलमा पढ़ते हैं, तो कलमे की बदौलत तो कम से कम उसका हक तो अदा करें। अब वो तो गलतियां तो पुराने कर गए, अब उनको भुगत रहे हैं, बाद वाले भुगत रहे हैं, क्या करें? अब भुगत तो रही है, क्या करें, उसी की वजह से तावीले जो कर रहे हैं ये मर्दूद लोग, मौलवी लोग, मुनाजिर तावीले बिलावजी की करते हैं। देखिए जो हक है वो हक है, अब तावील करके ये अपनी शर्मिंदगी को छुपा रहे हैं। अरे बात ये आ रही है कि जो दौर चल रहा है, इस दौर के हिसाब से इनको समझ जाना चाहिए कि हाँ गलत है तो गलत है। अरे मानते नहीं साले, लेकिन इन मजदूरों की समझ में नहीं आता है, बिल्कुल पता नहीं क्या शैतान ने इन पे ऐसा असर डाल रखा है कि ये वो अबू तालिब वाली, अबू जहल वाली बात लेकर के चलते हैं। अरे वो ऐसा लग रहा है कि ये ऐसी बात की खा रहे हैं कि हमें अपनी गलती मानना ही नहीं है बस। अरे तो साहब एक बात है, अब उनको तो दुनिया पसंद है, तो दुनिया चल रही है उनका, फिर वही बात है, खुदा पे ईमान कहाँ है? अरे मेरी एक बार बहस हुई रामपुर, आप जानते हो स्वार? हाँ स्वार को जानता हूँ। स्वार के पास हकीम बने अब्दुल कदीर, एक मौलवी हयातुल उलूम से फारिग था मुरादाबाद से जी। तो मैंने कहा एक ख्याल वाली जो इबारत है दुनिया की किसी किताब में नहीं है। हाँ। तो कह रहा कि आप नमाज किसकी पढ़ते हो? मैं कि हर मुसलमान अल्लाह ही की नमाज पढ़ता है और अल्लाह ही के लिए पढ़ता है। तो कहना बस तो इसलिए लिखा है कि नबी का ख्याल आ जाएगा, मतलब वो नऊज़ुबिल्लाह शिर्क में। अरे तो नबी को जब देखा ही नहीं तो ऐसे कौन नबी का ख्याल लाके नमाज पढ़ेगा? कौन पढ़ता है? अब तो दरूद सलाम पढ़ते हो अत्तहियात में कि नहीं पढ़ते हो? हाँ ये इनके समझ में नहीं आती कि ये फिर अत्तहियात किस तरह से पढ़ते हैं ये। अरे भाई जिन पर दरूद सलाम पढ़ रहे हो, नाम लेकर पढ़ रहे हो, उनकी हाल पे पढ़ रहे हो, सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनकी हाल पे पढ़ रहे हो, तो अब ख्याल क्या करे? नाम लेके ही पढ़ रहे हो तो ख्याल ये बात सुन के बहुत से जो दूसरे लोग हैं ना, वो इनकी पार्टी के लोग, वो इधर से उधर हो जाएंगे कि यार बात तो सही कह रहे हैं कि आप फिर ये नमाज कैसे पढ़ते होंगे? अरे वही तो इसका मतलब ये है कि ये दरूद शरीफ भी नहीं पढ़ते क्या है? फिर तो ऐसे ही लोग बहुत से लोग जो इनके ही मानने वाले हैं ना, फिर इनसे हटके दूसरी जगह पहुंचते हैं, इनके ही नुकसान हो जाता है। नहीं वजह अगर ये मान ले तो इनका नुकसान ना हो, लेकिन अब ये सुनेंगे कि यार वाकई में यार बात तो सही है कि यार जब नमाज में दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है सलाम अलैका अय्युहन नबी, तो ये कह रहा है कि ख्याल लाएंगे तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। अरे भाई कौन स्पेशल तरीके से कोई भी ख्याल नहीं लाता।
जैसे आदमी अरे नमाज पढ़ता है वैसी नमाज पढ़ता है। सजद पूरी नमाज किसने बताई? किन की सुन्नतें अदा कर रहे हो, किन की अदाओं पे अदा कर रहे हो? हाँ, फिर अगर इनको यही फिक्र है कि साहब ख्याल लाना चाहिए तो फिर ये सुन्नत के मुताबिक नमाज ही नहीं पढ़ पाएंगे। भैया तो अल्लाह ताला ने थोड़ी बताई है पढ़ के, जो नबी पाक ने ही तो बताई है कि शुरू से अव्वल से आखिर तक जो कुछ भी नमाज है वो हुजूर की अदाओं का नाम नमाज है। तो साहब वो इतना कट्टर था अब्दुल कदीर, वो सवार का था, बहन उसकी हकीमगंज में। तो मैंने फिर उससे बहस जबरदस्त की। तो मैं ये भी कहता हूँ कि ये बताओ कि तुम मतलब ये कहते हैं ख्याल लाएंगे, नबी का ख्याल लाते हैं तो जम जाएगा, शिरक हो जाएगा। अरे जब नबी को देखा ही नहीं है तो ऐसे कौन ख्याल ला के नमाज पढ़ता है? और फिर मैंने ये भी कहा, मैं कि अच्छा बताओ अगर यही बात है तो जो सहाबा किराम ने हमारे नबी के पीछे नमाज पढ़ी है, किरात सुनी है, तो उनसे ज्यादा ख्याल किसका गया होगा नबी की तरफ? किसी का नहीं है, उनसे ज्यादा किसका तो जाएगा? फिर तो ये इन मौलवियों के हिसाब से अब्दुल कदीर सवार वाला और ये अब्दुल अहद कुरैशी जो सुजानगढ़ का है, एक लईक रहमानी मालीगांव का, एक शाकिर रामपुरी है, फिर इनके हिसाब से फिर नमाजी क्या हुई फिर इनकी? अरे साहब ये मेरी बात सुनो, इनके लग चुकी मोहर, ये बदल नहीं सकते हैं। लेकिन इनकी अब समझ में नहीं आएगी। नुकसान तो इनका ही होगा ना कि यार ये बात सुन के लोग इधर से उधर हो जाएंगे कि यार भागो इनसे, ये तो बहुत खतरनाक देखिए, किस्म के तावील कर रहे हैं। नुकसान भी इन्हीं का हो रहा है, और दुनिया में भी और आखिरत में भी। मैंने इस पर इतनी दलीलें मैंने दी हैं। मैंने कहा कि बताओ कि साहबा किराम की एक तो नमाज का मामला आता है, दूसरे हुजूर फरमाते हैं सल्लू कमारा इतमुनी उसल्ली, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते देखा है। और एक हदीस ये भी है कि हुजूर ने फरमाया ताबुदुल्लाह का अन्नका तराव फल्लम तकुन तराव फनवीराक, अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे अल्लाह को देख रहे हो। अगर ये ना हो सके तो ये समझो अल्लाह मुझे देख रहा है। ये भी हदीस है, वो भी हदीस है, दोनों हदीस है। तो अब मैंने कहा ऐसे ख्याल लाके तो शिया भी हजरत अली के ख्याल से नमाज नहीं पढ़ता है, शिया भी हजरत अली के ख्याल से ऐसे नमाज नहीं पढ़ते। स्पेशल ख्याल ला रहा हो कि मैं हजरत अली का ख्याल लाऊं, नहीं वो कसदन तो ख्याल का सवाल ही नहीं है ना, कसदन तो वास्ते अल्लाह के कह रहा है ना। हाँ, वो जब सब कुछ नियत बांध रहा है कि 4 रकत फर्ज असर की खास वास्ते अल्लाह ताला की तरफ को साफ साफ कह रहा है, उसके बावजूद ये इस तरह की बातें की तावीलें कर रहे हैं। अरे भैया कह दे कुछ अपने वालों में भी ऐसे हो गए ना, जैसे ये इलियास कादरी है, इसने अपने बाल को बाल मार के बढ़वा दिया। अरे बस ऐसे ही है। देखिए इनको जब अपनी अना का नशा चढ़ता है ना कि अब मैं पूजा जाऊं, अब मैं सबसे अफजल व आला कहलाऊं, तो ये फिर इस तरह की हरकतें करने लगते हैं। अरे साहब उसने तो अल्लाह के रसूल की बराबरी की इलियास कादरी ने। नजर उसके तो छोड़ो, मैं तो उसका नाम भी नहीं लूं साहब। अरे बहुत खतरनाक है, मगर ये आपने रजली जो है ना पिलपिले हो चुके हैं, हो गए। कलीम हनफी ने भी पलटी मार दी, कह रहा है कि अब तो हम उन्हें सुन्नी साबित करेंगे, मुनाजरा कर ले कोई। पहले कलीम हनफी मुखालिफत करता था, रद्द करता था, अब वो अपने पीर का ही बागी हो गया, अजहरी मियां साहब का ही बागी हो चुका है कलीम हनफी। और ये जी साथी जड़ा कोटा में रहता है कि सवार का है, ये भी बागी हो चुका है अंदर से, अजहरी मियां साहब का मुरीद कहते हैं, अपने आप को मुरीद कहते हैं और अंदर से बगावत कर रहा है, यानी ऊपर से कह रहे हैं मुरीद है। क्या करो, इनका क्या हो रहा है? मतलब ये ज़कातें खिला रहा, आप जानते ही होंगे, ये इलियास काजी ज़कातें खिला के अपना हाँ, पूरी दुनिया से ज़कातें वसूल करके और मौलवियों को बांट देता है। अरे इनके दिलों पर दुनिया गालिब आ गई है साहब, दुनिया का माल इनको पसंद है और उसकी बुनियाद पर ये कुछ भी कर रहे हैं। बस माल की बुनियाद पे, जैसे यजीद ने खरीद लिया था ना यजीदियों को, अकबर बादशाह ने उस जमाने के आलिमों को खरीद लिया था, इसी तरह से इलियास कादरी ने अपना माल वो ज़कातें इन्हीं की, यानी पब्लिक से ही ज़कात निकलवा के इन्हीं को बंटवा दी आपस में आलिमों को, लो बांटो। वही कर रहा है, उसी पैसे के दम पे तो चला रहा है वो। अरे वो अगर पैसा नहीं बांटता ना तो खत्म हो जाती दावत इस्लामियत तक, तो अब खत्म थी, पैसा खूब मिल रहा तो। अरे उसने इतने अपनी इस तहरीक में जोड़ लिए, निचले स्तर तक जोड़ लिए हैं कि गांव घर मोहल्ले डब्बे रखवा लिए, तो उसके उगरानी के लिए लड़के तनख्वाह पर मुकर्रर कर लिए। ये तो अब हो गया इनका धंधा। ये तो धंधा इतना बड़ा हो गया है कि एक बार मैं बैठा हुआ था वहाँ पर आसन रजा साहब बरेली में, हजरत मौलाना आसन रजा साहब के मुंह से बात सुनी थी। वो कह रहे थे जब कराची में इनका इज्तिमा हुआ था दाऊद इस्लामी वालों का, तो उस जमाने में हरी पगड़ी बांधते थे उस जमाने, अब तो रंग बदल दिया इन्होंने।
تو آصف نذر صاحب کی زبانی سنی ہے میں نے بات. تو انہوں نے کہا کہ امریکہ کی حکومت نے ہوائی جہازوں کا رنگ ہرا کر کے کراچی بھیجا تھا, دو جہازوں کو, ہوائی جہازوں جی. تو اس سے میں نے مطلب نکالا کہ یار امریکہ کی حکومت ہوائی جہازوں کا رنگ ہرا کر کے کیوں بھیج رہی ہے. انہوں نے تو نہیں بتایا, انہوں نے بتایا ہرا کر کے بھیجا تھا. وہاں سے جو لوگ آئے تھے نا شریک ہونے, تو ہرا کر کے ہوائی جہاز بھیجا تھا. تو میں سمجھ گیا کہ پھر امریکہ کی حکومت سے ان کا کانٹیکٹ ہے, جبھی تو وہ حکومت کے لوگ ان کے رنگ کا ہوائی جہاز کر کے بھیج رہے ہیں ہرا. کچھ تو ہوگا نا کانٹے صاحب یہودیوں کا. بالکل ہے, سب جوڑ توڑ ہے صاحب. ارے وہ 100 کام, یعنی وہ یہودیوں کی یہ پالیسی ہے کہ تم 98 کام اچھے کرواؤ تاکہ مسلمان تمہارے اوپر قربان ہو جائے, وہ 2 ایسے کروا دینا ان کا ایمان ختم ہو جائے. یعنی یہ اتنے اچھے کام بھی کرواتے ہیں, نمازیں سکھاتے ہیں, وضو کے طریقے, غسل کے طریقے سب کرتے ہیں, اور پھر اللہ کے رسول کو میٹھے میٹھے رسول کہلوا دیتے ہیں تاکہ ان کا ایمان ختم ہو جائے. دیکھیے یہودیوں کی جو تحریک ہے بڑی چالاک تحریک ہے, بڑی چالاک, اسی سے وابستہ ہیں صاحب یہ لوگ. تو اب یہ عوام میں یہ مقبول ہو رہے ہیں کہ بھائی یہ دین اسلام کا کام کر رہے ہیں, لیکن اس کے اندر کہاں زہر ملا رہے ہیں یہ عوام کو کیا پتا. ارے صاحب میں ابھی علی گڑھ گیا تھا, ابھی آیا ہوں کچھ ٹائم پہلے, تو ایک حضرت حافظ طارق صاحب بہت بڑی مدرسہ چلاتے ہیں پٹوائی نگلے میں, 36 کیمرے لگے ہیں ان کے مدرسے میں, بہت شاندار مدرسہ چلاتے ہیں. ان کے والد مفتی اعظم کے مرید ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں میرا ایک دوست امامت کرتا ہے ویلکم محلہ دلی میں, مسجد نور النبی, مسجد کا نام نور النبی, وہ ویلکم محلہ دلی کا. تو کہہ رہا کہ دعوت اسلامی والا ایک لیٹرنگ کے اندر تھا اور ایک لیٹرنگ کے باہر تھا. کہہ رہا کہ باہر والا اندر والے سے کہہ رہا کہ مدینہ باہر نکل, مدینہ باہر نکل. یہ تو ان کی عام بات ہے, عام بات ہے. تو پھر امام کو برداشت نہیں ہوا, امام ایمان والا تھا, اس نے فوراً بتایا توبہ کروائی دونوں سے, اندر والے سے بھی باہر والے سے بھی, کہ یہ تم یہ کیا کہہ رہا تھا کہ مدینہ باہر نکل, یہ کیا طریقہ ہے. ایک طرف الیاس قاضی کہتا ہے کہ میں ہری گھاس پر نہیں چلتا, میرا بس چلتا تو میں ہری گھاس پر نہیں چلتا, پھر یہ ہری سبزیاں کیوں کھاتا رہے. ارے سب حرامی پن ہے, پبلک کو بیوقوف بنانا. ہاں بیوقوف بنانا پبلک کو. ارے پبلک میں عقل کہاں ہے. یہ صحیح کہہ رہا ہوں, اعلیٰ حضرت نے کہا نا کہ یہ امت بھولی بھیڑ ہے. وہ حضرت کا کون سا شعر ہے, آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہے تیری گٹھری تاکہ ہے جو تو نے نہیں نکالی. اور اعلیٰ حضرت نے دیکھا بھی کہ یہ امت بھولی بھیڑ ہے, جو جدھر چاہے دھکا لے جائے. وہی تو بات ہے, اسی کا فائدہ تو اٹھا رہے ہیں ایسے لوگ. اب یہ کہہ رہا کہ میرا بس چلتا تو میں ہری گھاس پر نہیں چلتا, تو ہری گھاس تو اللہ نے پیدا کی ہے, تو کیوں اللہ کو ادب سکھا رہا ہے. یعنی نبی کا ادب اللہ کو سکھا رہا ہے کہ یعنی اللہ نے کیوں پیدا کر دی, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے ہری گھاس کیوں پیدا کر دی. یعنی نبی کے روزے کا رنگ ہرا ہے, تو الیاس عشق رسول بتا رہا ہے کہ میں ہری گھاس پر مجبوراً چلتا ہوں. تو مطلب یہ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ تو اللہ کو بتا رہا ہے. کچھ نہیں صاحب, فالتو باتیں ہیں, تو بکواس ہے ان کی. ارے صاحب میں نے لیٹرنگ کے دروازے ہرے دیکھے صاحب. بھروچ میں بابا ریحان کی درگاہ پہ ان کا مرکز ہے, میں جب پیشاب کرنے گیا تو اندر لیٹرنگ کا دروازہ ہرا, لوٹا تک ہرا رکھا تھا اندر, اور ایک طرف ان کا امیر یہ کہہ رہا ہے. ارے مگر یہ بات سنو, یہ رنگ روپ اور یہ وہ ان باتوں سے اسلام کا کیا لینا دینا. ہاں یہ تو انہوں نے ایک پہچان بنائی ہے صاحب. بات تو عقیدے کی آ رہی ہے, بات عظمت رسول کی آ رہی ہے, بات توحید کی آ رہی ہے. اب یہ ہرا رنگ, پیلا رنگ, گھاس پھوس یہ وہ لا کر کے پبلک کو بیوقوف بنا رہے ہو. بس بیوقوف بنا رہا, پیسہ اکٹھا کرنے کا ایک طریقہ ہے. مال ہے صاحب, مال آ رہا ہے, دنیا مال دے رہی ہے. کرام کو کہہ رہا ہے الیاس قاضی کے مجدد نہیں تھے, غوث پاک مجدد نہیں تھے, میں بھی نہیں ہوں. اپنے آپ کو غوث پاک سے جوڑ رہا ہے, صحابہ کرام سے جوڑ رہا ہے. ارے تو ہے کس کھیت کا مولی جو اپنے آپ کو غوث پاک سے جوڑ کے کہہ رہا ہے. اور اللہ کے رسول کے سلام کا جواب بیٹھ کے دے رہا ہے. ایک آدمی کہہ رہا ہے, اس کا یہ دعوتی اور ڈرامہ بنایا ہے کہ حضرت ہم یہ بتائیے وعدہ خلافی کا کیا حکم ہے. ارے کرنا نہیں چاہیے, کوئی عذر ہو تو الگ بات ہے. پھر کہتا ہے کہ حضرت میں مدینہ شریف گیا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خامے تشریف لایا نہیں, اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ الیاس قاضی کو میرا سلام پہنچا دینا, اور کہہ دینا کہ ان سے کہنا گھبرائے نہیں, پریشانی آئیں گی. تو میں نے خود ویڈیو دیکھی ہے, یہ کرسی پہ بیٹھا ہے, اٹھا بھی نہیں ہے, اور بیٹھے بیٹھے ہی کہہ رہا ہے لبیک یا سیدی یا رسول اللہ. نہ تو اس نے درود شریف پڑھوایا, نہ اس کے اوپر کوئی کیفیت تعریف ہے, سیدھا اس نے لبیک یا سیدی یا رسول اللہ کہہ دیا. دیکھو اب اپنے کو منوانے کے لیے وہ کچھ بھی کرے, لیکن اس کی اوقات کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی اوقات نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. خالی بھیڑ اکٹھی کر لی ہے اس نے, لوگوں کو بس یہ ہرا پیلا کر کے اور اپنے ساتھ جھنڈ بنا کے, اور اس آڑ میں عوام سے پیسہ خوب لوٹ کے
اور اس نے جو ادارے کھول دیے اور یہ کر دیے، بس عوام کو وہاں لا کے کھڑا کر دیا اس نے۔ اچھا، اس کی مسجد مدرسہ بننے میں ٹائم ہی نہیں لگتا، ذرا سی دیر میں بن جاتے ہیں ان کے مسجد مدرسے۔ ابے صاحب تو لوگ پیسہ اس کو خوب دیتے ہیں نا، دیتے، ہاں وہ نہیں، بدیشوں سے بھی آ رہا صاحب، یہاں کے چندے سے اتنا نہیں، اس کو بدیشوں سے بہت مل رہا ہے۔ تو بدیشوں میں تو پیسہ بہت ہے، لوگ وہاں کے لوگ بہت دیتے ہیں ان کو۔ وہ تو ایسی بات ہے کہ بدیشوں میں کوئی عرس نہیں ہے، مزاروں کی چادریں نہیں ہیں، مزار نہیں ملتے ہیں بدیشوں میں، جتنے یوروپ کے دیش ہیں، افریقہ کے دیش ہیں، وہاں ایسا کچھ نہیں ہے، تو اپنے ایشیا میں ہی ہے۔ وہ سب اس کو دیتے ہیں، صحیح کہہ رہا آپ، بالکل صحیح کہہ رہا ہوں، سب اس کو دیتے ہیں پیسہ الیاس قادری کو، سب اس کو دیتے ہیں کہ مسجد بن رہی، مدرسہ بن رہا ہے، لے لو۔ ہاں، اور صاحب اس نے جھوٹے خواب لکھے تھے فیضان سنت میں، وہ اب کٹوا دیے اس نے، نہ آج تک اس نے کلمہ پڑھا نہ توبہ کیا ہے۔ ارے کچھ نہیں کیا، سب معلوم ہے اس کی حرکت مجھے۔ میں تو اس کی کمپنی کا اگر کوئی حرکت ہوتا ملتا ہے نا تو میں تو اس کو مارنے دوڑتا ہوں اس کو، میں نے سور ادھر آنا مت۔ بتائیے، ارے یہ ادریس ساجی دڑا میں ہے، ہزاری میاں کا مرید ہے کوٹا میں، وہ ان کو پناہ دے دیا مسجد میں اور کہتا میں ہزاری میاں کا مرید ہوں۔ ارے کچھ نہیں، ہزاری میاں کا۔ اب یہ بتاؤ اس کو شرم نہیں آتی ہے؟ اب کون بولے کون ایسو سے، یہ بتاؤ پہلے۔ ارے صاحب یہ ہمارے عالم ڈھیلے پڑ رہے ہیں صاحب، شہزاد عالم بریلی کے جو مفتی شہزاد صاحب ہیں وہ بھی ڈھیلے پڑ گئے، کہہ رہا ہے کہ ہمیں تو ہزاری میاں نے اتنا کہا تھا کہ یہ مسئلہ کے حالت کے مبلغ نہیں ہے، تو اور کیا ہے مبلغ نہیں تو پھر انہیں کیا مانتا تو؟ مسئلہ کی حالت کو کیا مانتا تو؟ اہل سنت والجماعت کا دوسرا نام مانتا ہے یا کچھ الگ سے کچھ مانتا ہے؟ نہیں سب ٹھیک ہے جی، سب ایسی ڈھول میں پول ہے، ڈھول میں پول ہے۔ ان کے مفتی شہزاد عالم بھی سمجھ گیا کہ یہ بھی کٹر نہیں ہے، ایک کٹر ہے تو شیر گجرات سلطان المناظرین حضرت مولانا عبدالستار حمدانی صاحب، بس وہ مرد مجاہد ہے، وہ اکیلا مرد مجاہد کیا کرے، وہ بیچارہ ان کا بھی دل ٹوٹ جائے گا کہ بریلی والے ان کا ساتھ نہیں دے رہے، انہوں نے کتاب بھی لکھ دی اس کے خلاف، دعوت اسلامی کلمیہ۔ ارے بریلی والے تو کسی کا ساتھ نہیں دیں، جو مال دے اسی کا ساتھ دیں میں وہ۔ ارے کیا بات کی جی، بس جو مال دے گا اس کے مرید بنوا دیں ان کے، اسی کے ساتھ دیں گے، صحیح کہہ رہا ہوں۔ ہمیں بریلی والوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا تو اعلیٰ حضرت سے، مفتی اعظم سے، تاج الشریعہ سے ناطا ہے۔ بس صدر العلماء تحسین رضا خان صاحب تک تھا معاملہ، اب ان کے سب یہی ہو گیا، لاؤ پیسہ لاؤ، لاؤ پیسہ لاؤ، سب مال کمانے میں لگ رہے ہیں حضرت۔ مسجدوں میں نماز بھی نہیں پڑھتے ہیں، گھروں میں پڑھ لیتے ہیں یا ہوٹلوں میں ٹھہر جاتے ہیں پڑھ لیتے ہیں، کیا معلوم یہ مفتی اعظم تو مسجد میں نماز پڑھتے تھے صاحب، وہ تحسین رضا صاحب بھی مسجد میں نماز پڑھتے تھے، لیکن یہ لوگ تو گھروں میں نماز پڑھ لیتے ہیں صاحب، ہاں صحیح کچھ کر لیں، یہ گھروں میں نماز پڑھ لیتے ہیں، گھروں میں نماز ان کی کیسے ہوگی صاحب بتائیے؟ جماعت سے نماز، آپ کو تو معلوم ہوگا مفتی اعظم ہند نماز مسجد میں پڑھتے تھے کہ نہیں؟ ہاں تو پڑھتے تھے، تو ان کے طریقے پہ کہاں ہیں یہ لوگ؟ ارے یہ تو بس مال کما رہا ہے، مال بھی کیسا مل جائے صاحب، حرام کا حلال کا جوئے کا سٹے کا سب دلا دو سب کھلائیں گے، سب آ رہا ہے وہیں سے آ رہا ہے مال ان کے پاس۔ ایک پیر صاحب کہہ رہے ہیں، وہ مسولی کے پیر صاحب کہہ رہے ہیں مجھے حضرت علی کے جبے پہ ناز نہیں ہے، مجھے تو ہزاری میاں پہ ناز ہے، بتاؤ۔ حضرت علی کے جبے کی توہین کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو وہ کہہ رہے ہیں اونچا نسب والا مان رہے ہیں، کہیں کچھ کہہ رہے ہیں حضرت، یہ سمجھ نہیں آ رہا، پیسے کے لیے کچھ بھی کہہ دیتے ہیں۔ دیکھو سب ایسی چل رہا ہے، کس کی بات پکڑو گے؟ ایسی چل رہی ہے، ایسی چل رہی ہے، ہوڑا ہوڑی چل رہی ہے سب میں، کہ میں ہوڑا ہوڑی آپ نے جو کہہ دیا ایسی، وہ کالپی والے بھی جنہیں کیا کیا کہہ دیتے ہیں، اللہ جانے کیا کیا کہہ دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، عوام بھٹک رہا، اپنا عوام بھٹک رہا، کدھر جائیں؟ آپ نے صحیح کہہ دیا، عوام بھٹک رہا۔ میں تو یہ گزارش آپ سے کر رہا ہوں، آپ قاضی ہیں شہر اجین کے، اگر آپ ایسی تنظیم بنا دیں سے دعوت اسلامی سنی بنی ہے، ایک ایسی کمپلیٹ عالموں کی تنظیم بن جائے آپ کے ذریعے، یا آپ آواز پہنچا دیں دوسرے مرکزوں میں، خانقاہوں میں، تو شاید ایک وجود میں جائے تو ہم بھی اس میں شامل ہو جائیں۔ اب مسئلہ یہ حضرت میرا تو، میں تو اماموں پہ اور عالموں پہ ہی بھروسہ نہیں نا میرا۔ یہ بات بھی صحیح کہہ رہا ہوں، بھروسہ نہیں ہے، کہیں بھی چلے جاتے ہیں صاحب، دیوبندیوں کے کھا لیتے ہیں، بعد میں دوسروں کو منع کرتے ہیں، کہیں بھی پلٹا مار دیں تو کیا کروں میں؟ یہ صحیح کہہ رہا، آپ پلٹا مار دیتے ہیں، ایسے لیاقت رضا یہ خلیفہ جھوٹا بن کے پلٹا مار گیا، محبوب عالم جھوٹا بتاؤ، وہ آپ کہہ رہے تھے اجین کی جامع مسجد دے کے چلا گیا کہ نہیں ہے؟ ارے یہ خود بک رہے ہیں پیسوں پہ۔ ہاں صحیح کہہ رہا، بک رہا ہے، وہ ادھر انوار البیان ہے، اس میں ارب پتی بن گیا اندور میں، دنیا وہ مال کما رہا خوب، وہ تو کسی کا بھی کوئی رد نہیں کرے، پیر مغاں بن گیا ہے، 10 لوگ جو ہے ہاتھ چوم رہے ہیں، مرید بن رہے ہیں، مال دے رہے ہیں، بس یہ اسلام ہے ان کا۔ ارے اور کہیں بھی کھا لیتے ہیں، دیوبند والا ہو کوئی بھی ہو، سب کیا کھا لیتے ہیں، بعد میں کہتے ہیں ہمیں معلوم نہیں، کھانے میں تو جواری سٹوری نشیڑی سب کا کھا رہے ہیں،
اور بعد میں کہتے ہیں ہمیں معلوم نہیں تھا، بھولے بن جاتے ہمیں معلوم سب تھا ان کو، بعد میں کیا کہتے ہیں ہمیں معلوم نہیں تھا. جھوٹے معلوم نہیں تھا تو پتہ کر کے کھاؤ. پتہ کر کے کھاؤ. غوث پاک کے والد نے تو ایک سیب کھایا تھا اور ایک سیب کی خاطر کتنا بڑا سفر کیا تھا، جبھی تو جا کے غوث پاک پیدا ہوئے وہاں. تمہیں کون سا رہنا ان کے یہاں پہ، ایک آدھ ٹائم کو کہیں جاتے ہو تو تحقیق کر لو کہ بھئی اس کی کمائی کیسی ہے. ہاں بتائیے آپ. اور جھوٹ اتنی بولتے ہیں، کبھی کہتے ہیں میں مفتی بدرالدین صاحب کا خلیفہ ہوں، پھر کبھی حضری میاں سے خلافت لے رہے ہیں، کبھی حسنین میاں سے لے رہے ہیں، اور کبھی سے لے لو کچھ نہیں ہونا. اور میں کوٹہ میں ایک امام حسین السلام کے مزار بنا رکھا، فرضی مزار. وہاں جاتے تھے انوار البیان بیان کرنے، 7-8 سال گئے، بعد میں جانا بند کیا. میری اسی طرح سے ملاقات ختم ہو گئی کہ فرضی مزار پہ کیا ہے، جو امام حسین کا فرضی مزار بنا رکھا کوٹہ میں. جہاں مال ملے یہ تو مال لینا چلے جاتے ہیں، مال لے چلے جاتے ہیں، بعد میں کہتے ہیں ہمیں معلوم نہیں تھا. ان کے بعد ایک بہت بڑا بہانہ یہ تھا، ہمیں معلوم سب ہے ان کو. ارے جھوٹے ہیں جھوٹے. انشاءاللہ صاحب ٹھیک ہے، پیغام پہنچا دیں گے آپ کا. ٹھیک ہے جی جناب. دعا میں یاد فرمائے. دعا میں یاد انشاءاللہ یہ پیغام میں پہنچا دوں گا چینل سے. ٹھیک دعا میں یاد فرمائیے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ شکریہ.